بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم بیک۔ اہم اسلامی سوالات۔ مختلف جگہوں کا مکہ اور مدینہ سے فاصلہ۔ مکہ سے طائف کا فاصلہ 50 میل ہے، مدینہ سے بدر کا فاصلہ 80 میل ہے۔ مکہ سے غار حرا 3 میل کے فاصلے پر ہے، مدینہ سے احد کا فاصلہ 3 میل ہے۔ مدینہ سے تبوک کا فاصلہ 400 میل ہے۔ مکہ سے غار ثور کا فاصلہ 5 میل ہے، مدینہ سے مکہ 300 میل ہے۔ مکہ سے حنین کا فاصلہ 15 میل ہے، مدینہ سے وادی القرا کا فاصلہ 250 میل ہے۔ مکہ سے یمن کا فاصلہ 400 میل ہے، مدینہ سے خیبر کا فاصلہ 95 میل ہے، مدینہ سے موتا کا فاصلہ 653 میل ہے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔